नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहज़ीब टीवी पर आप सबका इस्तकबाल करते हैं आपके महबूब प्रोग्राम मशअल राह रमज़ान स्पेशल के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन, मशहूर व मारूफ आलिम दीन और आप सबके हर दिल अज़ीज़ जनाब मुफ्ती मोहम्मद तौहीद क़ासमी साहब स्टूडियो में रौनक अफरोज़ हैं। आइए खुश आमदीद कहते हैं, उनका पुरतपा खैर मक़दम करते हैं, इस्तकबाल करते हैं। जी मुफ्ती साहब, खुश आमदीद। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा फिद दारैन। आमीन। जी नाज़रीन, तो इससे पहले के प्रोग्राम को आगे की जानिब ले चलें और गुफ्तगू का या मुफ्ती साहब की रहनुमाई का सिलसिला शुरू करें, एक बार आपको हमदर्द के प्रोडक्ट से रूबरू कराते हैं। लेकिन उससे पहले कि हम प्रोडक्ट्स की जानिब बढ़ें, जैसा कि आप जानते हैं कि हमदर्द का नाम मोहताज तारुफ नहीं है। पूरी दुनिया में हमदर्द अपनी एक मुनफरिद और नुमाया पहचान और शनाख्त रखता है, और भला क्यों न रखे, क्योंकि इसके जो बुनियादी उसूल हैं, इसके जो पिलर्स हैं, वो बड़े मज़बूत हैं, बड़े तवाना हैं और लोगों के दिलों में घर करते हैं। 100 साल से ज़ायद का भरोसा है, एक ऐसा ट्रस्ट है जिसने लोगों पे अपनी एक धाक बिठा रखी है। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि प्योरिटी पे ख़ास ध्यान दिया जाता है, यानी खालिस अज्जा का इंतखाब किया जाता है। तीसरा पिलर ये है कि हिंदुस्तानी अक़दार पर मबनी ये साख है। हिंदुस्तानी रिवायात, हिंदुस्तानी खाने के तौर तरीक़े, उनमें लाजमी जो अज्जा का इस्तेमाल होता है, उनका इतना खूबसूरत मुनफरिद इंतखाब और खालिस अज्जा, इसने हमदर्द को एक रेप्यूटेशन दिया है, एक एतबार दिया है, एक इफ्तिखार दिया है। पूरी दुनिया में हमदर्द अपनी एक पहचान रखता है। और चौथी बात यह है कि मुस्बत सोच है और नेक इरादे हैं। तो जाहिर सी बात है कि इन 4 पिलर्स पर हमदर्द की इमारत जो है वो कायम है। यही वजह है कि हमदर्द अपनी एक मुनफरिद शनाख्त रखता है। पूरे कारोबार जगत में नहीं, कारोबारी दुनिया में नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ कंज्यूमर हैं, जहाँ सारिफीन हैं, वहाँ हमदर्द लोगों की अव्वलीन पसंद है, उनका अव्वलीन इंतखाब है। आइए चलते हैं प्रोडक्ट्स की जानिब। सबसे पहले हमदर्द का कच्ची घानी सरसों का तेल मस्टर्ड ऑयल है, 5 लीटर के कैन में है ये। और इसके साथ ही आप देख सकते हैं कि ज़ाफ़रान भी मौजूद है, हींग पाउडर भी मौजूद है, और साथ साथ 1 लीटर की बॉटल में ये हमदर्द का सरसों का तेल मौजूद है। साथ में सेवियाँ भी हैं। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक वसी रेंज है मसाले जात की। बहुत खूबसूरत से दीदा ज़ेब आपको ये पैकेट्स नज़र आ रहे हैं, डिब्बे नज़र आ रहे हैं, और इनके अंदर रंग बिरंगे मसाले मौजूद हैं, जो कौरमे मसाले से शुरू होकर टिक्का मसाला तक पहुँचते हैं। और तकरीबन 9 मसाले हैं, जिनमें बिरयानी मसाला है, हैदराबादी बिरयानी मसाला है, किचन किंग मसाला है, इसी तरह जो मिक्स्ड मसाले हैं, यानी जो हम कह सकते हैं कि गरम मसाले हैं, वो मौजूद हैं। इसी तरह निहारी मसाला है, हलीम मसाला है, टिक्का मसाला है, बहुत सारे मसाले हैं। आप साथ में दोनों तरफ देख सकते हैं कि एक तरफ सौंफ है और दूसरी तरफ जो है वो आपको दारचीनी नज़र आएगी। ये साबुत मसाले हैं। अब अगर हम मशरूबात की बात करते हैं तो हमदर्द का ग्लूकोज़ आपके सामने है। ग्लूकोज़ के जस्ट नीचे आप देख रहे हैं कि ये शहद मौजूद है, और शहद भी अपनी क्वालिटी के एतबार से बहुत खालिस है, और इसका इंतखाब जो है वो हिफ़्ज़ान सेहत के साथ तिब्बी उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए और पूरी तहक़ीक़ के बाद किया गया है। इसमें किसी किस्म का कोई जो है वो केमिकल, या जैसे हम कह सकते हैं आजकल बाज़ार में जो है वो जाली शहद मिलते हैं, धोखाधड़ी का ज़माना है, लेकिन हमदर्द जो है उसने हमेशा दयानतदारी का पास और लिहाज रखते हुए अपने प्रोडक्ट्स में प्योरिटी को मद्देनज़र रखा है। तो ये शहद जो है ये भी बिल्कुल खालिस है। इसके साथ आप देख सकते हैं ऑलिव ऑयल, यानी जैतून का तेल है। जैतून के तेल के साथ आपको हमदर्द का रूह अफ़ज़ा नज़र आएगा। साथ में ये छोटी सी जो बॉटल है ये नारियल पानी है। दूसरी जानिब आप देख सकते हैं कि ऑरेंज स्क्वैश है, लेमन स्क्वैश है, और शरबत संदल भी मौजूद है। तो आइए अब हम मुफ्ती साहब के पास चलते हैं और उनसे दरियाफ़्त करते हैं कि आज के दौर में हम देखते हैं मुफ्ती साहब, टॉलरेंस की बड़ी कमी है। लोगों के अंदर क़ुव्वत बर्दाश्त नहीं है, तहम्मुल नहीं है, ज़रा सी बात पर चिराग पा हो जाते हैं। जबकि हम ये देखते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी हमारे सामने है। 23 साल में उन्होंने वो इनकलाब बर्पा किया कि जो लोग सदियों में नहीं कर पाते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है कि इसके लिए तहम्मुल की बड़ी ज़रूरत थी, रवादारी की बड़ी ज़रूरत थी, सुलह कुल या अमन व आश्ती की बड़ी ज़रूरत थी। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है उसमें ये तमाम अनासिर हमें कमा हक़्क़ुहु जिसे कहते हैं वो नज़र आते हैं। हमारी ज़िंदगियों में तहम्मुल, रवादारी, बुर्दबारी, अमन व आश्ती, अफ़्व दरगुज़र, इन तमाम चीज़ों को कैसे शामिल किया जाए? देखिए, आपने प्यारे आका हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का, किरदार का हवाला दिया, तो बस वही तरीक़ा है कि सबसे पहली बात तो अपनी ज़िंदगी में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को लाया जाए, आपकी सुन्नतों पर अमल किया जाए। दूसरी बात यह है कि अल्लाह के यहाँ हमें हिसाब देना है, अल्लाह के सामने पेश होना है। अल्लाह तबारक व तआला हमारे तमाम अमाल को जानता है।
ذہن میں یہ رکھیں کہ آج ہم جس کسی کے ساتھ اس طرح معاملہ کریں گے کہ اللہ کے سامنے جواب دینا پڑے گا. اگر آج ہم کسی کے ساتھ معافی کا معاملہ کریں گے تو کل ہم اللہ سے بھی معافی کے خواستگار ہوں گے اور ہمیں بھی ضرورت پڑے گی اس بات کی. تو جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ مجھ پر رحم کرے، اللہ میرے کے ساتھ جو ہے انصاف کا معاملہ نہ کر کے عفو درگزر کا معاملہ کرے، اپنے فضل کا معاملہ کرے، تو اس کو چاہیے کہ اللہ کی مخلوق کے ساتھ یہی معاملہ کرے. جو چاہتا ہے کہ اللہ رحم کا معاملہ کرے تو اللہ کی مخلوق پر وہ رحم کا معاملہ کرے. تو کل ملا کر کے بات یہ ہے کہ بندے کا معاملہ بہت آسان بن جاتا ہے جب وہ اللہ پر نظر کرتا ہے. دنیاوی حالات جو بھی آئیں، پریشانی آئے، مصیبت آئے، کسی کی طرف سے اذیت پہنچے اور حالات آئیں، یہ تمام کے تمام جب سمجھتا ہے کہ اللہ کی طرف سے ہی ہے یا اللہ تبارک و تعالی ہی امتحان لے رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، اور پھر مجھے اللہ کے سامنے اس کا جواب بھی دینا ہے، اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے. جب یہ باتیں ذہن میں ہوں گی تو پھر انشاءاللہ تعالی یہ عفو درگزر کا معاملہ بھی آسان ہوگا، قوت برداشت بھی پیدا ہوگی، اور اسی طریقے سے آدمی کا لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کا جذبہ بھی بڑھے گا. بالکل مفتی صاحب، بہت ساری مثالیں ہیں، لیکن جب چھوٹے تھے تو اسکول کی کتاب میں، نصابی کتاب میں اردو کی ایک کہانی پڑھی تھی. چھوٹا سا مختصر سا واقعہ تھا، غالباً حضرت امام ابو حنیفہ کا تھا کہ وہ دریا پار کر رہے تھے اور ان کا ایک جو شاگرد تھا وہ دریا کے کنارے ساحل پر کھڑا ہوا تھا. تو وہ دیکھتا تھا کہ بار بار جو ہے ان کے چہرے کا رنگ متغیر ہوتا ہے اور پھر نارمل ہو جاتا ہے، پھر رنگ بدلتا ہے، چہرے کا رنگ سرخ پڑ جاتا ہے، اور انہوں نے اپنا ایک ہاتھ یوں پھیلا رکھا ہے سامنے کی جانب. تو جب وہ ساحل پر پہنچے تو انہوں نے پوچھا کہ کیا بات ہے، آپ کے چہرے کا رنگ متغیر کیوں ہوتا تھا؟ تو انہوں نے اپنا ہاتھ جو نیچے کیا تو اس میں سے ایک بچھو جو ہے وہ اتر کر نیچے خشکی پر آ گیا. تو انہوں نے کہا کہ یہ بار بار مجھے ڈنک مار رہا تھا، میں نے اس کو ساحل پانی میں دیکھا تیرتے ہوئے تو مجھے یہ ڈوبتا ہوا نظر آیا، میں نے اسے اپنے ہاتھوں پہ اٹھا لیا کہ اسے بچا کر ساحل تک لے آؤں گا. تو انہوں نے کہا کہ شاگرد نے کہا کہ جب یہ آپ کو ڈنک مار رہا تھا تو اس کی تکلیف آپ کو محسوس ہو رہی تھی تو آپ نے اسے پانی میں کیوں نہیں چھوڑ دیا؟ موذی جانور ہے اور قتل موذی قبل ایذا کا حکم ملتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب یہ اپنی بری خصلت سے باز نہیں آتا تو میں اپنی نیک خصلت کیسے چھوڑ دوں؟ تو بنیادی چیز یہی ہے کہ سماج میں جو ہے وہ جہاں دو برتن ہوتے ہیں وہ کھڑکتے ہیں. اب ایسے میں کیا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہم یہ سوچتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے، ایک مرتبہ ایک فریق نے جو ہے وہ تھوڑا سا نرمی کا معاملہ کر لیا، اگلی بار دوسرے فریق کو جو ہے وہ یہ بات خیال رہے گی کہ فلاں وقت میں اس نے کمپرومائز کیا تھا، اب اس مرتبہ میری باری ہے. تو اس طرح ہم ایک خوبصورت سماج، ایک معاشرہ تشکیل دے سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے جیسے کہتے ہیں کہ کہنا آسان ہے، کرنا بہت مشکل ہے، کیونکہ کہتے ہیں کہ معاف کرنے کے لیے لوگ سب کہہ دیتے ہیں، لیکن جس پہ گزرتی ہے وہ جانتا ہے کہ اس نے کتنی مشکلات صحیح ہیں یا کہ کون کون سے مصائب اور درد و کرب سے وہ گزرا ہے. تو کہنا آسان ہے، کرنا مشکل ہے. لیکن سب سے بڑی بات تو یہی ہے کہ ہمارے سامنے رسول پاک کی زندگی ہے، اور وہ جیسا کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمام انبیاء میں سب سے زیادہ مشکلات کا سامنا مجھے کرنا پڑا، سب سے زیادہ میں ستایا گیا ہوں. تو ہم آج خود کو کہاں پاتے ہیں مفتی صاحب؟ بالکل بات یہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو فراموش کر کے، بلکہ دین کو ہی فراموش کر کے ہم اپنی منمانی زندگی گزار رہے ہیں. اس لیے ہمارے ساتھ یہ سارا معاملہ ہے، اور یہ ساری چیزیں ہیں. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں گے، آپ کے کردار کو پڑھیں گے اور اس کے مطابق اگر جینا سیکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی کوئی دشواریاں نہیں، کوئی مشکل نہیں، بلکہ تمام آسانیاں ہیں. اور ان مع العسر یسرا، خود اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ ہر تنگی کے بعد کشادگی ہے، ہر پریشانی کے بعد آسانی ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے نظام دنیا کا رکھا ہے. جب آدمی یہ تصور کرے گا، یہ ذہن میں رکھے گا کہ اللہ نے اب پریشانی دی ہے تو اللہ آسانی بھی دے گا، اللہ کی طرف رجوع کرے گا، اللہ کے آگے جھکے گا، تو انشاءاللہ تعالی خود بخود اس کا نظام بن جائے گا اور مزاج بھی درست ہو جائے گا، قوت برداشت بھی آئے گی انشاءاللہ تعالی. جی ایوب بھائی سب سے پہلے کالر ہیں ہمارے. یوسف بھائی تھوڑا سا انتظار. جی ایوب بھائی کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. باجی میرا ایک سوال، دو سوال تھے. جو انسان پیسے دینے کا ہے تو اس کا زکوٰۃ کس طریقے سے نکالنا چاہیے؟ بھائی اپنے سوال کو واضح کیجئے، کون کس کو پیسے دے رہا ہے؟ تو اپنے خاندان والے پیسے دینے کا تھا باجی. آپ نے ان سے قرض لے رکھا ہے، انہوں نے آپ سے قرض لیا ہوا ہے؟ نہیں میرے کو دینے کا ہے پیسے. دیکھیے میرے کو دینے کا ہے، اس میں بات واضح نہیں ہو رہی. آپ انہیں دیں گے یا وہ آپ کو دیں گے؟
नहीं, मेल को देने का है ना, मेल को देने का है। आपको देना है? हाँ, मेल को देने का। अच्छा, तो दूसरा तो वो उसका ज़कात निकालना है, कैसा तरीका क्या है? अच्छा, दूसरा दूसरा सवाल क्या हुआ, तो ये सायरन लास्ट तो हो जाता ना मुफ्ती साहब, तो ये 10 मिनट 15 मिनट तो रहता ना, उसमें भी अपन शायरी कर सकते क्या? क्या होता है? नहीं समझ में आई अयूब भाई आपकी बात। अब वो लास्ट तो सायरन होता ना बाकी। हाँ, आखिरी सायरन जब होता है जी, उसके होने बाद के आप बाद वो सहरी लेट, करने की बात कर रहे हैं? हाँ, तो ये लेट उठ जाते हैं ना उन लोग, 10 मिनट तो टाइम खा सकते क्या 10 मिनट के अंदर? जी मुफ्ती साहब। देखो भाई, ये मसला आप अपने यहाँ के उलमा से मालूम करें, आपके यहाँ सायरन का निज़ाम क्या है। हमारे यहाँ तो निज़ाम ये है कि 2-3 मिनट पहले ज़्यादा से ज़्यादा सुबह सादिक से सायरन होता है, तो उसके बाद खाने पीने का मौका ही नहीं रहता। सायरन हो गया, उसके बाद बस जो मुंह में है निगल के कुल्ली कर लें, बस इससे ज़्यादा गुंजाइश नहीं होती। आपके यहाँ कितने मिनट पहले सायरन बजता है? हो सकता है ज़्यादा वक्त पहले बजता हो। मध्य प्रदेश के बाज़ इलाक़ों में मैंने देखा 20 मिनट पहले होता है, लेकिन आपके यहाँ क्या होता मुझे नहीं मालूम। इसलिए जब मुझे मालूम नहीं है तो मैं इस बारे में कुछ बता भी नहीं सकता। आप उसमें देख लें मोबाइल ऐप में, या इसी तरीके से जनतरी में देख लें कि सुबह सादिक का जो वक्त है उससे पहले पहले खाने की गुंजाइश है, उसके बाद खाने की गुंजाइश नहीं है। सायरन का निज़ाम क्या है वो आप वहाँ के मकामी उलमा से मालूम करें तो वो आपको सही रास्ता बतलाएंगे। जी, अब कर्ज जहाँ देना तक पहला सवाल है आपका, एक तो आपकी बात क्लियर तो नहीं है, लेकिन एक बात मैं एक बतला देता हूँ कि आदमी के ऊपर अगर कर्ज़ है, मिसाल के तौर पर मेरे ऊपर कर्ज़ है और मुझे ज़कात देना है, तो मैं जो भी मेरी मालियत है, सोना चांदी नकदी माल तिजारत सबको इकट्ठा करके देखूंगा कि कितना पैसा है। उसके बाद फिर ये देखूंगा कि मेरे ऊपर कर्ज़ कितना है, उस कर्ज़ को मिन्हा करके जो बाकी बचता है उस पर ज़कात अदा की जाएगी। और अगर मुझे कर्ज़ देना है मुझे कर्ज़ किसी से लेना है, यानी मेरा पैसा किसी पर चाहिए, तो मैं उसको अपने आमद के माल में या जो मेरा माल है उसमें जोड़ूंगा। सोना चांदी नकदी माल तिजारत उसी के साथ उसे जोड़ करके उसे अपने माल में शुमार करके फिर जो है उसकी ज़कात अदा करूंगा। जी, किश्वर साहब थोड़ा सा इंतज़ार। यूसुफ भाई सवाल बताइए। यूनुस भाई सौसर से। जी यूनुस भाई फरमाइए, क्या सवाल है? मैं बोल रहा था सबको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब मैं ये बोल रहा था, मैं रोजा नहीं रख पा रहा एसिडिटी बीपी और शुगर की वजह से, इसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा? और दूसरी बात, हमदर्द के प्रोडक्ट चालू होते नागपुर में भी आ रहा है कि ये बता है। अच्छा ठीक है। देखिए भाई, आपने कहा कि बीपी और शुगर की वजह से आप रोज़ा नहीं रख पा रहे। शुगर आपकी किस लेवल की है, बीपी आपका किस उसका है? अगर वाक़ईतन ऐसा है कि रोज़ा रखने की ताकत है ही नहीं, तो फिर तो गुंजाइश है कि रोज़ा छोड़ दें। जब आप तंदुरुस्त हों रोज़ा रख लें, और अगर आगे भी तंदुरुस्त होने की उम्मीद नहीं है, ज़रूरत से ज़्यादा शुगर का लेवल है और आगे ठीक होने का इम्कान भी नहीं है, तो फिर ऐसी सूरत में फ़िदिया अदा कर दें। और एक रोज़े का फ़िदिया 2.5 किलो गेहूँ या उसकी कीमत है। जी, किश्वर साहब आपका सवाल क्या है? किश्वर साहब हमें सुन पा रही हैं आप? ऐसा लगता है कि इनसे राब्ता नहीं रहा। जी, कोई कॉलर हैं फ़ोन लाइन पर? मोहम्मद इकबाल साहब, क्या सवाल है इकबाल भाई? जी इकबाल भाई सुन पा रहे हैं? कॉलर फ़ोन लाइन पर जो है वो अपना सवाल बताएं। ऐसा लगता है इनसे भी राब्ता नहीं रहा। बहरहाल मुफ्ती साहब, अभी जैसे भाई ने कहा कि ठीक हो जाने के अगर इम्कान है तो आपने कहा जब आदमी रोज़ा रख सकते हैं, लेकिन अगर ठीक होने का इम्कान नहीं है, और फिर सबसे बड़ी बात हम एक चीज़ ये भी देखते हैं मुफ्ती साहब, हालांकि ये तो शरीयत का मामला है, लेकिन इंसान को अपनी अगली सांस का भी पता नहीं है। तो ऐसे में खुदा न खास्ता उस पर कुछ रोज़े थे बाकी, और उसने ये सोचकर फ़िदिया नहीं दिया कि मैं ठीक हो जाऊँगा तो मैं रोज़े रखूँगा, किसी की भी XYZ की हम बात कर रहे हैं। तो ऐसे में खुदा न खास्ता अगर ज़िंदगी नहीं रहती है तो फिर इन रोज़ों का क्या होगा, जबकि फ़िदिया भी नहीं दिया? बेहतर तो यह है कि वसीयत कर जाए। अगर वसीयत नहीं की उसने किसी वजह से और इसी बीमारी में उसका इंतकाल हो जाता है, तो अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि उस पर मुआख़ज़ा नहीं होगा और उसकी पकड़ नहीं होगी। इसलिए नहीं होगी कि बीमार को अल्लाह ने ख़ुद रुख़्सत दी है, और अभी ये बीमार ही था,
ہاں بیمار سے تندرست ہو گیا، اس کے بعد بھی اس نے جو ہے روزہ نہیں رکھا تھا، تو پھر اس کی پکڑ ہوگی، گرفت ہوگی. لیکن بیماری میں اگر اللہ نہ کرے انتقال ہو جاتا ہے تو پھر انشاءاللہ مؤاخذہ نہیں ہوگا. جی محمد اقبال صاحب بتائیں کیا سوال ہے اقبال بھائی؟ جی اقبال بھائی سوال بتائیے. ہاں جی مفتی صاحب سوال ہے میرا کہ میں 4 سال پہلے میرا کیا ہے کہ وہ پیرالائز اٹیک آ گیا تھا، تو اس کی وجہ سے میری دوائیاں بہت زیادہ چل رہی ہے. اچھا تو اس کی وجہ سے میں جب نماز پڑھتا ہوں نا تو تھوڑی نماز کے اندر جی نماز کے اندر وہ نماز کے اندر نماز پڑھتا ہوں بھول چوک ہو جاتی ہے. میں سوچتا ہوں کہ میں نے 4 رکعت میں پوری پڑھ لی ہے، کبھی 3 رکعت رہ گئی ہے، اس ٹائپ سے میں بھول چوک ہو جاتی ہے. تو اس میں کچھ کوئی ٹھیک ہے ٹھیک ہے میرے لیے بھائی کوئی ٹھیک گناہ تو ہے نہیں ہے کوئی اس ٹائپ ٹھیک کا؟ ہے. جی جی مفتی صاحب. دیکھیں بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ نماز کو دھیان اور توجہ کے ساتھ پڑھا جائے، لاپرواہی نہ ہو، ادھر ادھر دھیان ہمارا نہ ہو. کوشش یہی کرنی چاہیے، لیکن پھر بھی اگر ہو جاتا ہے، بھول چوک ہو جاتی ہے، آپ نے کہا اکثر ایسا ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں بس جس طرف زیادہ دھیان ہو اس پر عمل کر کے نماز کو پوری کر لیں. اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ قبول کر لے گا، اور اس پر بھول چوک پر چونکہ اللہ نے معافی رکھی ہے تو انشاءاللہ تعالی کوئی پریشانی نہیں ہے، آپ نماز مکمل کر لیا کریں. جی مومنہ صاحب آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے 3 سوال ہیں. اونچی آواز سے بہت. میرے 3 سوال ہیں. پہلا سوال ہے میں تو روزے کی حالت میں رہتی ہوں، اب کیسے کیسے کے خیالات آتی رہتی ہیں باجی، زیادہ گندے خیالات آتے رہتی ہیں. کیا میں روزہ رہ سکتی ہوں؟ نہیں رہ سکتی ہوں. کو میرے کو ویسے آتا ہے باجی کبھی. نہیں آپ کی بات سمجھ میں نہیں آئی مفتی صاحب. خیالات کی بات کر رہے ہیں شاید یہ. میں روزے کی حالت میں رہتا ہوں تو روزہ کھاتا ہوں باجی. میں روزے کی حالت میں کیا ہوتا ہے؟ روزے کی حالت میں کبھی کوئی کے خیالات آتے رہتی ہیں باجی، گندے گندے خیالات آتے رہتی ہیں باجی. کیسی کیا نہیں کی وہ. اچھا ٹھیک ہے. دوسرا سوال باجی، ہمارے بچی کو تو کبھی رشتے آتی ہیں باجی، یہ رشتہ بھی لگتا نہیں باجی کبھی بھی. ٹھیک ہے. تیسرا وظیفہ ہے کیا باجی؟ تیسرا سوال یہ ہے کہ باجی ہمارے شوہر تو کبھی 2 دن ٹوپی لگا کر نماز کو جاتی ہیں، پھر 2 دن کی کیا ہے شراب پیتی ہیں باجی. اس کو کیا وظیفہ ہے کہ بولو باجی ذرا مفتی صاحب کو بولو. ٹھیک ہے اللہ ہدایت دے. جی مفتی صاحب. دیکھیے بہن، روزے کے اندر خیالات آتے ہیں اور خیالات بھی گندے گندے آتے ہیں. آپ کا یہ جملہ کہ گندے خیالات آتے ہیں، آپ انہیں گندا سمجھ رہے ہیں، برا سمجھ رہے ہیں، یہ ایمان کا تقاضا ہے اور یہ ایمان کی علامت ہے. آپ انہیں اچھا نہیں سمجھ رہے، بس یہی مین چیز ہے. جان بوجھ کر خیالات نہ لائیں. اگر کوئی اس طرح کے خیالات آ رہے خود بخود آ گئے اور آپ نے انہیں جھٹک دیا یا کوئی اس طرح کا معاملہ اور آپ انہیں اچھا بھی نہیں سمجھ رہے تو اللہ معاف کرنے والا ہے، اس میں تو پھر کوئی دقت نہیں ہے. آپ ٹینشن نہ لیں، اللہ معاف کرنے والا ہے انشاءاللہ تعالی. جہاں تک دوسرے سوال کا معاملہ رشتوں کا ہے، تو جس کے رشتے کا معاملہ ہے بچی کا یا بچے کا، اس سے کہیں کہ نماز کی پابندی رکھتے ہوئے سورہ رحمان روزانہ 3 مرتبہ تلاوت کیا کرے. ٹائم فکس نہیں ہے لیکن پڑھنا روزانہ ہے، جس ٹائم بھی موقع مل جائے روزانہ سورہ رحمان 3 مرتبہ پڑھنا، نماز کی پابندی رکھنی، اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی. تیسرا کیا؟ شوہر 2 دن نماز پڑھتے ہیں 2 دن نہیں پڑھتے. دیکھیے اللہ سے ہدایت کی دعا کریں ان کی اور انہیں سمجھانے کی کوشش بھی کریں. باقی سورہ فاتحہ 41 مرتبہ، الاف قریش 41 مرتبہ اور درود شریف 41 مرتبہ، یہ پڑھ کر کے کسی چیز پر دم کر کے پلایا کریں، اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی. نور جہاں صاحب آپ کا سوال کیا ہے؟ کوئی بچے کے لیے نہیں. جی آپ کے بچے کے لیے؟ نہیں اپنے لیے خود پوچھ رہا ہوں. جی تو بتائیں نا کیا پوچھ رہی ہیں. 77 سال کا عمر ہے، روزہ ہمیشہ رکھا، کبھی چھوٹا نہیں. ہاں. آج جو ہے تو بہت بیماری کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پا رہے. اچھا. تو ہم سوچ رہے ہیں کہ اس کا مطلب کہ کہتے ہیں کہ اس کا صدقہ نکال دیا جائے کونچی کی طرح، تو کتنا نکل سکتا ہے یہ پوچھنا تھا. ٹھیک ہے. کتنا اور کس چیز کا نکالا جائے فدیہ مفتی صاحب؟ دیکھیں 70 سال کی عمر ہے، بیماری ہے اور آگے بھی اگر ٹھیک ہونے کا امکان نہیں ہے جیسا آپ نے بتلایا، تو پھر 1 روزے کے بدلے 1 صدقہ فطر کے برابر. 1 روزے کے بدلے آپ 1.25 کلو گیہوں، اگر گیہوں کے اعتبار سے نکالنا ہے تو 1.25 کلو گیہوں یا اس کی قیمت ہر روزے کے بدلے اتنا ہی نکالنا ہے، اللہ قبول کرے گا انشاءاللہ تعالی. جی عرشی خان بتائیں کیا سوال ہے عرشی؟ جی
हाँ अर्शी, हमें सुन पा रही हैं? हाँ जी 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 एक आदमी है जो नशा करता है, तो रोज खाना मांगने आता है हमारे घर पे, तो उसे खाना दे सकते हैं नहीं दे सकते, मुफ्ती साहब बता दीजिए। अच्छा जी मुफ्ती साहब। देखिए बहन, पेशावरों को मैं बारहा कहता हूँ कि भीख नहीं देनी चाहिए या उनको ज़कात सदका फ़ितरा वगैरह नहीं देना चाहिए, लेकिन अगर कोई वाक़ईतन भूखा है और वो खाना मांग रहा है तो खाना खिलाने में कोई दिक्कत की बात नहीं है, खाना देने में कोई दिक्कत की बात नहीं है, बशर्ते कि वो खाए या अपने बच्चों को खिलाए, क्योंकि आम तौर से खाना ऐसी चीज़ नहीं है कि उसका गलत इस्तेमाल किया जाए। लेकिन हाँ, अगर कोई तंदुरुस्त तवाना है तो रोज़ाना मुस्तकिल इस तरह का नहीं होना चाहिए, या ऐसा आदमी दिख रहा है आपको कि ये माजूर नहीं है, मजबूर नहीं है, फिर भी रोज़ाना सवाल कर रहा है, तो फिर उसे रोज़ाना ना दे। हाँ, कभी कभार की बात ठीक है, इसलिए कि फिर उसकी आदत बन जाएगी कि कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है और वो भीख मांग कर खाता रहेगा तो आदत बिगड़ेगी, तो ये तो मुनासिब नहीं है। लेकिन अगर कोई मजबूर है या कोई इस तरह का मामला है परेशानी का, कोई औरत है जो काम नहीं कर सकती, बेवा वगैरह है, या कोई बूढ़ा है, उसको रोज़ाना भी खिला दें तो कोई दिक्कत नहीं है। मोहसिना बताएं क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी सबसे पहले आप तमाम को माह रमजान की मुबारक हो। आमीन। आपका चैनल बहुत अच्छा है, आपके से हमें बहुत से मालूमात हासिल होते हैं। अल्लाह आपको तरक्की दे और खैर अता फरमाए। मेरा एक सवाल ये है कि जी अब घर है हमारा, एक ही घर है, नीचे ऊपर है घर हमारा। नीचे के घर में हमें रह रहे हैं, ऊपर का घर किराए पर दिए हैं, जिसका हर महीना 6,000 रुपये किराया आता है। क्या उसका भी ज़कात है क्या, ये बताओ। और दूसरा ये है कि शुगर बीपी होने की वजह से रोजा नहीं रख पा रही हूँ। 10 रोजे रहने के बाद दूसरे दिन शिवरिंग जैसा आ गई, इसलिए 3 दिन से रोजा नहीं रही हूँ। उसकी क्या ये करना, फिदिया देना चाहिए क्या, या बाद में रमजान के बाद उसे अदा करना चाहिए। और ज़कात आप समझो कि 10 लाख का माल हमारे पास है और 5 लाख रुपया खर्चा है, तो उसको किस तरह हम अदा कर सकते हैं, तो बताइए। आपका आप तमाम को भी रमजान का मुबारकबादी दूसरी बार। शुक्रिया बहन, जज़ाकिल्लाह। जी मुफ्ती साहब। देखिए, अगर 10 लाख रुपए का आपके पास माल है और 5 लाख रुपए कर्जा है तो 5 लाख की ज़कात निकालेंगे, पूरे 10 की नहीं बल्कि 5 की निकालेंगे। और इस माल में मैं आपको बता दूं कि सोना, चांदी, नकदी, माल तिजारती, ये 4 किस्म के माल हैं। मकान रहने का उस पर ज़कात नहीं है, जैसा आपने बताया रहने का है या किराए पर दे रखा है आपने ऊपर वाला, उस पर कोई ज़कात नहीं है। हाँ, आमदनी अगर इकट्ठी हो जाती है और साल में आपके माल में वो शामिल है तो उस पर ज़कात होगी, और ख़र्च हो गया तो फिर कोई बात ही नहीं है उससे पहले ज़कात के दिन से पहले। तो मकान रहने का जो है, या इसी तरीके से किराए का मकान है, या इस्तेमाल की गाड़ी है, या किराए पर चलाने की गाड़ी है, इन चीज़ों पर ज़कात नहीं है। बाकी इन चारों मालों में से अगर कुछ भी है तो कर्ज़ जितना है उसे निकालने के बाद जितना बचे उस पर ज़कात होगी। जी, शुगर और बीपी है इनको रोज़ा? हाँ बहन, देखिए शुगर और बीपी आपको है, आपने बताया, लेकिन आपने बताया कि आपने 11 रोज़े रख लिए माशाल्लाह, तो इतना ज़्यादा इससे मालूम होता है कि आपका नहीं है कि आप रोज़ा ना रख सकें। रोज़ा रखने की ताकत आपके अंदर मौजूद है, अभी वीकनेस आ गई है, कमज़ोरी आ गई है, आप नहीं रख पा रही, तो आप फिदिया ना दें बल्कि बाद में इन रोज़ों की क़ज़ा कर लें। जैसे कि सर्दियों के दिनों में छोटा दिन होता है, उस वक्त क़ज़ा कर लें, या थोड़े थोड़े करके, जैसे लगातार रखने में आपको वीकनेस आ जाती है तो किसी महीने 2 रख लिए, किसी महीने 4 रख लिए, जैसा मौका हो, बहरहाल बाद में उनको पूरा कर लें बस। 10 लाख रुपए हैं लेकिन 5 लाख वो बता दिए, दोनों मसले हो गए। बेहतर। ममनून भाई, क्या सवाल है आपका? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा सवाल ये है कि हमारी वालदा एक मस्जिद गई थी, तो वहाँ पे उनकी हाजत थी, तो उन्होंने कहा था कि मेरा काम ये हो जाएगा। तो उस मस्जिद में मैं घड़ी लगवाऊंगी। अच्छा, तो अब सवाल ये है हमारा कि क्या उस मस्जिद में घड़ी लगी हुई है ऑलरेडी 2 डिजिटल, तो दूसरी मस्जिद में लगवाना, अगर दूसरी मस्जिद में जरूरत है, अगर वहाँ लगवा दें तो कोई हर्ज तो नहीं है या कोई गुनाह तो नहीं? उन्होंने ये सोचा था या जुबान से बोला था? नहीं, मन में उनके ख्याल आया था कि अगर हम मेरी हाजत ये मुकम्मल पूरी हो जाएगी तो हम ये मस्जिद में घड़ी लगवाएंगे। ठीक।
دیکھیں بھائی، دل میں خیال آنے سے یا دل میں سوچنے کی وجہ سے منت نہیں مانی جاتی، یعنی یہ واجب نہیں ہوتی۔ اگر ہاں زبان سے کہہ دیا کہ میرا یہ کام ہو گیا تو میں یہ گھڑی لگواؤں گی، تو پھر یہ منت ہوتی ہے۔ تو آپ کی والدہ نے جو نیت کی دل کے اندر، وہ تو ایک نیت تھی، وہ منت نہیں تھی، اس لیے اس کا پورا کرنا تو واجب نہیں ہے۔ کسی اگر ادا کرنا ہی ہے تو کسی بھی مسجد میں دے دیں، کوئی دقت کی بات نہیں ہے۔ جی ناظرین، تو اس سے پہلے کہ رمضان کو اس کی جانب بڑھیں، ایک نظر ڈالتے ہیں ہمدرد کے پروڈکٹس پر، اور ایک نظر ان تمام اصولوں پر بھی جن پر ہمدرد کی مضبوط جو عمارت ہے، جو بنیاد ہے، وہ استوار ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ سب سے پہلی جو خوبیاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو اس کا پلر ہے وہ ہے خالص اجزاء، یعنی پیورٹی پہ سارا فوکس رہتا ہے کہ خالص اجزاء کا انتخاب ہو اور بالکل پیور طریقے سے یہ اپنے صارفین تک پہنچے، کنزیومرز تک پہنچے۔ 100 برسوں سے زائد کا بھروسہ، ٹرسٹ جو ہے یہ اسے بنانے میں، بھروسہ قائم کرنے میں تقریباً 1 صدی لگی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی ہمدرد جو ہے وہ لوگوں کی اولین پسند ہے۔ ہندوستانی اقدار پر مبنی ساکھ، اور چوتھا ہے مثبت سوچ اور نیک ارادے۔ تو یہ 4 پلرز ہیں جن پر ہمدرد کی عمارت استوار ہے اور ہمدرد کی یہ پہچان ہے، یہ شناخت ہے۔ اب ہم آتے ہیں پروڈکٹس کی جانب۔ سب سے پہلے آپ کو لے چلتے ہیں کچی گھانی مسٹرڈ آئل، 5 لیٹر کے کین میں موجود ہے یہ، اور جیسا کہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ ہمدرد نے پیورٹی پہ دھیان دیا ہے، تو یہ جو تیل ہے یہ بھی جو ہے بہت تحقیق کے بعد اور بہت ریسرچ کے بعد، اور یعنی ایک طریقہ کار ہوتا ہے جس سے گزر کر کوئی بھی پروڈکٹ جو ہے وہ فیکٹری سے، اور فیکٹری کے بعد پھر وہ بازار میں، اور بازار کے بعد پھر وہ صارفین تک یعنی کنزیومر تک پہنچتا ہے۔ تو عمدہ قسم کے سرسوں کا انتخاب، پھر اس کی کلیننگ عمل میں آتی ہے، پھر اس سے تیل نکالا جاتا ہے، پھر اس کو فل کیا جاتا ہے، چاہے وہ کین میں ہو، چاہے وہ بوٹل میں ہو، چاہے وہ پاؤچ میں ہو، کسی بھی روپ میں ہو۔ تو یہ اس میں ہائیجین کا خیال بہت رکھا جاتا ہے کہ اس میں انسانی ہاتھ اس کو نہیں چھوتے ہیں، یہ پورا پروسیس جو ہے یہ مشینوں کے ذریعے طے پاتا ہے۔ اب آتے ہیں زعفران کی جانب۔ زعفران کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک چھوٹی سی شیشی ہے جس میں ہینگ پاؤڈر موجود ہے، اور اس کے بعد مسالے جات کی ایک لمبی فہرست ہے۔ 9 قسم کے مسالے ہیں، اور یہ مسالے جات بھی جو ہیں یہ نام کے مطابق بالکل خالص ہیں۔ ان کے بارے میں بھی ہم آپ کو پھر بتائیں گے کچھ دیر میں کہ ان کا بھی جو پروسیس ہے وہ کیسا ہے۔ بہرحال یہ 9 مسالے قورمے سے شروع ہوتے ہیں اور یہ ٹکا مسالہ پر ختم ہوتے ہیں۔ قورمہ مسالہ، بریانی مسالہ، نہاری مسالہ، حیدرآبادی بریانی مسالہ، کچن کنگ مسالہ، یہ مکسڈ پاؤڈر ہے مسالوں کا، چکن مسالہ، میٹ مسالہ، حلیم مسالہ اور ٹکا مسالہ۔ دونوں جانب آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک جانب سونف ہے اور دوسری جانب جو ہے وہ دار چینی ہے۔ اب ہم آتے ہیں بیوریجز کی جانب، یعنی مشروبات کی جانب۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں گلوکوز ڈی ہے، گلوکوز ڈی کے نیچے شہد موجود ہے، شہد کے ساتھ آپ کو اولیو آئل نظر آئے گا، دوسری جانب آپ یہاں اس کے ساتھ ساتھ شربت روح افزا دیکھ سکتے ہیں، ناریل پانی بھی موجود ہے، اور دوسری طرف آپ کو دکھ رہا ہے اورنج اسکویش ہے، لیمن اسکویش ہے، اور شربت سندل بھی موجود ہے۔ تو آئیے ناظرین اب ہم ایک نظر ڈالتے ہیں رمضان کو اس پر۔ سوال جو ہے بڑا مزیدار ہے کہ روزے دار کے منہ کی بو اللہ کو کس چیز سے بھی زیادہ پسند ہے؟ روزے دار کی منہ کی بو اللہ کے نزدیک کس سے بہتر ہے؟ 3 آپشنز ہیں۔ آپشن اے ہے عود، آپشن بی ہے مشک، اور تیسرا ہے آپشن سی عنبر۔ آپشن اے عود، آپشن بی مشک، اور آپشن سی ہے عنبر۔ جوابات کے لیے نمبر آپ جانتے ہیں 9289568993، ان پر جو ہے وہ اپنا جواب ارسال کر دیں۔ اور ہمارے سوالات تو تقریباً ہو گئے تھے، آئیے مفتی صاحب سے کچھ اور بات جان لیتے ہیں کہ دوسرا عشرہ ہے، اور یہ بھی دیکھتے ہیں مفتی صاحب کے اتفاق سے بڑی سرعت کے ساتھ گزر رہا ہے۔ بے شک۔ تو تیسرے عشرے میں جہاں عبادت پر زور سب سے زیادہ ہونا چاہیے، وہاں وہ شاپنگ کی نظر ہو جاتا ہے، عید کی تیاریوں کی نظر ہو جاتا ہے، یا چونکہ تراویح بھی ختم ہو جاتی ہے اس لیے وہ پہلے جیسا ذوق و شوق اور جوش و جذبہ بھی نہیں رہتا ہے، جبکہ وہ سب سے اہم ترین عشرہ ہے۔ تو میں نے دیکھا ہے بازار میں رونق کافی بڑھ گئی ہے۔ ہو سکتا ہے بہت سے اچھے لوگ ہیں جو عید سے پہلے، جو آخری عشرے سے پہلے ہی عید کی تمام تیاریاں کر لینا چاہتے ہیں، اور ان سے بھی اچھے لوگ وہ ہوتے ہیں جو شعبان میں ہی یہ کام کر لیتے ہیں۔ لیکن پھر بھی بہت سے لوگ ہیں، بچوں کی خاص طور پر یہ رہتی ہے کہ مارکیٹ میں جو لیٹسٹ ٹرینڈ ہے یا جو ورائٹی کا جو ایک وسیع رینج آخری دنوں میں آتا ہے، تو اس حساب سے اپنے لباس کا انتخاب کریں۔ ایک عید کے لیے جسے کہتے ہیں کہ لباس کیسا ہونا چاہیے مفتی صاحب؟
देखिए, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कोई हदबंदी नहीं है। यानी ऐसा नहीं है कि आपको इसी किस्म का लिबास पहनना है या ये लिबास पहनना है। हर इलाके का, हर जगह का कल्चर अलग होता। हाँ, एक अल्लाह ताला ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लिमिट बता दी कि लिबास सातिर होना चाहिए, सतर को छुपाने वाला होना चाहिए और इतना बदन ढका हुआ होना चाहिए। वो आप ख्वाह किसी भी किस्म के लिबास से हो और हर इलाके के कल्चर के हिसाब से अपना जो भी लिबास हो उसमें कोई मुज़ायक़ा नहीं। दूसरी बात, एक पाबंदी और लगा दी गई कि औरतों का लिबास मर्दों के मुशाबे ना हो, मर्दों का लिबास औरतों के मुशाबे ना हो। यानी मर्दों का लिबास औरत जैसा ना हो, लेडीज़ जैसा, और लेडीज़ का लिबास जेंट्स जैसा ना हो। इसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लियर कर दिया। और दूसरा यह है कि सतर को छुपाने वाला हो। फिर कोई भी लिबास हो, किसी भी किस्म का हो, फिर उसको पहना जा सकता है। हाँ, एक बात और आ जाती है, कभी कभी आम लिबास से हटकर किसी कौम का कोई कल्चर बन जाता है, पहचान बन जाती है, कोई ख़ास निशानी बन जाती है कि भाई उसे देखते ही आदमी का जहन जाता है कि ये फ़लाँ उसमें से है, तो फिर वो भी ठीक नहीं है। और उसमें सिर्फ लिबास ही नहीं, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, कुछ निशानात होते हैं, कुछ अलामतें होती। बाकी लिबास के ताल्लुक़ से अल्लाह ने आज़ाद छोड़ दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊपर छोड़ दिया कि सदर को छुपाने वाला होना चाहिए और एक दूसरे के मुशाबे ना हो, तो कैसा भी लिबास पहना जा सकता है। मोहम्मद अली साहब है पटना से। बताएं अली भाई, क्या सवाल है? अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। अली भाई जी, आपकी हमारा बहुत दिल गवाता, बहुत ज्यादा दम दिले नहीं लगता है। हमारे लिए कुछ दुआ कभी अल्लाह से कि मेरा तबीयत ठीक हो जाए। हजरत को या दुआ हमारे लिए करवा दिया और कोई तस्वीर बता दीजिए जिससे हमारा लगे। बहुत ज्यादा दिल गवाता है। अल्लाह करम का मामला करे। जी जी भाई, हम तो दुआ करेंगे अल्लाह आपकी घबराहट को, परेशानी को दूर फरमाए, लेकिन आप भी किसी अच्छे हकीम या डॉक्टर को भी दिखलाएं कि वजह क्या है, उसका इलाज करें और इस्तिग़फ़ार की तस्बीह ज़्यादा पढ़ा करें। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। चलते फिरते उठते बैठते ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार पढ़ें। हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ के अपने ऊपर दम कर लें। बस ये करें, आसान है, मुश्किल नहीं है, अल्लाह बेहतर करेगा इंशाअल्लाह। शबनम है राजस्थान से। जी शबनम साहिबा, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी, मुझे एक सवाल करना है। मेरे ना में दांत में ना मतलब पता नहीं क्या है, और थायराइड है मेरे, तो ना मैं रोजा रखती हूँ तो उसमें रोजा तो नहीं टूटेगा ना, उसमें से मतलब खून वून कुछ आए तो पानी वानी? ठीक। देखिए बहन, अंदर से बाहर अगर कोई भी चीज़ आती है तो उससे रोज़ा नहीं टूटता, ना रोज़े पर कोई फ़र्क पड़ता है। अगर दांतों से खून आ रहा है या दांतों से कुछ इस तरह का मामला है और वो अंदर हलक में नहीं जा रहा, बाहर थूक दिया गया, तो उससे रोज़े पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, रोज़ा अपनी जगह बाकी है। हाँ, अगर हलक में चला जाए तो फिर तो रोज़ा टूट जाता है, हलक में नहीं जाए तो फिर रोज़े पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जी लखनऊ से अतीक अहमद साहब। जी अतीक भाई, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व जी। बरकातुहू। मुफ्ती साहब से एक सवाल है। वहाँ मेरा मुफ्ती साहब माशाल्लाह इल्म का दरिया है बहता हुआ, तो जितना फायदा उठा लिया जाए उतना बेहतर है। तो इस लिहाज से मैं आजकल बराबर कॉल कर रहा हूँ, जो भी दिमाग बात आती है सवाल वो मुफ्ती साहब से मैं जानने की कोशिश करता हूँ। माशाअल्लाह। तो मुफ्ती साहब ये बताएं कि जैसे कि ज़कात अगर रमजान शरीफ में अदा की जाए तो उसका 70 गुना सवाब मिलेगा, ऐसा बताते हैं। उसी तरह अगर सदका किया जाए या जो भी इबादत की जाएंगी सबका 70 गुना सवाब मिलेगा। तो पहला सवाल तो ये हो गया मुझसे। और दूसरा सवाल मुझसे ये है कि अगर मान लिए कोई आदमी है, बहुत से ऐसे लोग हैं मैं उसमें कि जो पैसे वाले तो बहुत हैं लेकिन वो सिर्फ ज़कात निकाल देते हैं, उसके बाद फिर वो कुछ नहीं कहते हमने सब अदा कर दिया, जो ज़कात हमारा फर्ज थी हमने दे दिया, अब हमारे पर कोई जिम्मेदारी नहीं है, कोई परेशान है, कोई कुछ है, अब हमारे पर कोई लाइबिलिटी, कोई जिम्मेदारी उनकी नहीं कि उनको हम मदद करें। तो ये सोच मुफ्ती साहब सही है या ये सोच गलत है कि हमने ज़कात दे दी, अदा कर दी, अब अगर कोई परेशान हाल है, कोई दिक्कत में है तो उसकी अब हमें मदद करना हमारे ऊपर न फर्ज है और न हमें करनी चाहिए, हम नहीं करते हैं। तो ये सोच मुफ्ती साहब कैसी है? दोस्तों सवाब दें मुफ्ती साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी मुफ्ती साहब।
دیکھیے عتیق بھائی، اگر آپ کسی نے اپنی زکوٰۃ پورے مال کو حساب لگا کر کے صحیح ڈھنگ سے نکال دی تو اس کے اوپر فرض تو نہیں ہے اور اس کا مال تو پاک ہو گیا، لیکن یہ سوچ کہ اب میرے اوپر کسی کا کوئی حق ہی نہیں ہے اور مجھے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ اچھا نہیں ہے، یہ سوچ اچھی نہیں ہے۔ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ہمیں ملتا ہے، بلکہ قرآن کریم سے بھی ہمیں ملتا ہے کہ زکوٰۃ کے علاوہ بھی کچھ حقوق اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھے ہیں، اور اگرچہ وہ فکس نہیں ہے، وہ کوئی متعین نہیں ہے، یا وہ کوئی اس طرح کا فرض نہیں ہے کہ اتنے % یا اتنا یا ایسا یا ویسا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے للسائل علیک حق، سوال کرنے والے کا تمہارے اوپر حق ہے، ماں باپ کا حق ہے، دیگر رشتہ داروں کا حق ہے، صلہ رحمی کا حق ہے، اور بہت سارے حقوق بیان فرمائے۔ اس کے علاوہ بھی اگر کوئی اس طرح کا ضرورت مند ہے، کوئی تقاضا آ جاتا ہے تو اس کی ضرورت کو پورا کرنا، جس کو اللہ تعالیٰ نے صاحب مال بنایا ہے، پڑوسی کا حق ادا کرنا۔ کوئی آدمی بھوکا مر رہا ہے تو اس وقت اس کی بھوک کو مٹانا اور اس کی جان بچانا اس کے اوپر فرض ہو جاتا ہے، زکوٰۃ سے بھی زیادہ فرض۔ تو ان تمام حالتیں یہ میں مال کو خرچ کرنا اس کے اوپر لازم ہو جاتا ہے، یہ ضروری ہو جاتا ہے، لیکن وہ فکس نہیں ہے، فکس یہ 2.5% کا سال میں ایک بار ہے۔ دوسری بات عتیق بھائی، آپ کا سوال بھی تقریباً اسی سے ہے، اور یہ بات تمام ناظرین ذہن میں بٹھا لیں، میں بارہا کہتا بھی ہوں کہ زکوٰۃ کا رمضان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ اللہ نے رمضان کے ساتھ زکوٰۃ کو فکس کیا ہے۔ اللہ نے تو زکوٰۃ کو پورے سال گھما دیا ہے، کسی کے اوپر جو ہے شعبان میں فرض ہوتی ہے، کسی کے اوپر رجب میں ہوتی ہے، کسی کو محرم میں ہوتی ہے، کسی کے اوپر ذی الحجہ میں ہوتی ہے۔ جب وہ صاحب مال بنا ہے تو اگلے سال اسی تاریخ میں اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہوگی چاند کے حساب سے۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو پورے سال رکھا ہے، اور یہ اس لیے رکھا ہے کہ ضرورت یا غربت یا اس طرح کے پریشانیاں یہ صرف رمضان میں نہیں، پورے سال چلتی رہتی ہیں۔ آپ نے صرف رمضان میں خرچ کر دیا، لوگوں نے ذخیرہ بنا کر کے رکھ لیا، وہ خود صاحب نصاب ہیں، دوسرے جو ضرورت مند ہیں، یا اچانک کوئی ضرورت مند آ گیا، یا اچانک کوئی پریشانی کسی غریب کے ساتھ آ گئی، تو اس وقت کیا ہوگا؟ اس لیے اللہ نے پورے سال میں زکوٰۃ کا معاملہ رکھا ہے۔ اب یہ کہ رمضان میں 70 گنا ملتا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ رمضان میں کوئی بھی نفل کام کیا جائے تو اس کا ثواب فرضوں کے برابر ہے، اور فرض کام کیا جائے تو اس کا 70 گنا ہے۔ لیکن اللہ نے تو خرچ کرنے کی یہاں ترغیب دی، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت 7 سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء۔ اللہ نے اس آیت میں 700 گنا فرمایا، اور رمضان کی قید نہیں ہے، 700 گنا، اور واللہ یضاعف لمن یشاء، 700 سے بھی اللہ کتنا بڑھا دے، تو 70 زیادہ ہے یا 700 زیادہ ہے؟ اس بات پر آدمی کو غور کرنا چاہیے۔ رمضان میں ٹھیک ہے 70 مل رہا ہے، لیکن بغیر رمضان میں بعض مواقع ایسے آ جاتے ہیں، حالات ایسے آ جاتے ہیں کہ 700 گنا ثواب ملتا ہے یا اس سے بھی زیادہ ملتا ہے، تو اس لیے اس کو رمضان کے ساتھ خاص کرنا بھی نہیں چاہیے۔ محی الدین بھائی، کیا سوال ہے آپ کا؟ ہاں، السلام علیکم باجی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بھائی، ہلو، جی بتائیں محی الدین صاحب۔ میرے 2 سوال ہیں باجی۔ ہاں، پہلا سوال ہے، سالانہ 10 لاکھ کی انکم ہے، ہاں، اور اس پر 12 لاکھ قرض ہے اس شخص کو، ٹھیک ہے، تو کیا اس پر زکوٰۃ فرض ہوگی؟ ایک سوال۔ ٹھیک ہے، دوسرا؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ 10 لاکھ انکم ہے اور پورے 10 لاکھ پر وہ زکوٰۃ نکال چکے ہیں، اور اسی میں سے کچھ بچا کر رکھے ہوئے 2 لاکھ سمجھو، تو اس پر بھی زکوٰۃ واجب ہوتی ہے کیا؟ ٹھیک، دیکھیے بھائی، یہ بات بڑی اہم ہے، اور ذرا ذہن میں بٹھا لیں کہ انکم پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ سال میں اس کو کتنی انکم ہے، ہر سال کتنا اس کے پاس آتا ہے جاتا ہے، یا ہر مہینے اس کی کتنی انکم ہے، اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے، نہ زکوٰۃ کا اس پر کوئی حساب بنتا ہے۔ اگر وہ ادا بھی کر رہا ہے، زکوٰۃ کی نیت سے ہی ادا کر رہا ہے، تو زکوٰۃ تو ادا ہو جائے گی کہ جو میرے سال میں زکوٰۃ ہوگی اس میں سے یہ منہا کرنا ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ انکم پر زکوٰۃ نہیں ہے، زکوٰۃ ہے بچت پر۔ پورے سال میں ایک بار ایک تاریخ فکس ہوتی ہے صاحب نصاب کے لیے، اس تاریخ میں یہ دیکھا جائے گا کہ اس کے پاس اب کتنا مال ہے،
اس تاریخ میں. مثال کے طور پہ کوئی آدمی ہر سال 10 رمضان کو زکوٰۃ نکالتا ہے تو 10 رمضان کے اندر دیکھا جائے گا کہ اس کے اوپر کتنا مال ہے, سونا کتنا ہے, چاندی کتنی ہے, نقدی کتنی ہے اور مال تجارت کتنا ہے, یعنی ہر وہ چیز جس کو بیچنے کے لیے خریدا گیا ہو. اور ان تمام چیزوں کو جوڑنے کے بعد پھر دیکھا جائے گا کہ اس کے اوپر قرض کتنا ہے. اگر قرض زیادہ ہے یا قرض برابر ہے تو اس کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں, اور اگر قرض کم ہے اور اس بچت زیادہ ہے تو اس پر زکوٰۃ ہے. آپ نے کہا کہ وہ پورے سال زکوٰۃ ادا کرتا رہا. زکوٰۃ پورے سال نہیں, سال میں ایک ہی بار ہوتی ہے. جیسے آپ نے کہا کہ اس کے پاس اس وقت صرف 2 لاکھ روپے ہیں تو ان 2 لاکھ روپے پہ اس کی زکوٰۃ ہے. باقی جو انکم ہے, انکم پر زکوٰۃ نہیں ہے, وہ تو اگر ہم کرتے رہیں تو وہ صدقہ ہوتا ہے. اب دوسرا سوال آ جاتا ہے اسی میں, تو وہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ ایک آدمی کے پاس 10 لاکھ روپے ہیں, انکم کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. ایک آدمی کے پاس 10 لاکھ روپے ہیں اور 12 لاکھ اس کے اوپر قرضہ ہے تو اس کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے. جی رحمت, کیا سوال ہے آپ کا؟ ایسا لگتا ہے ان سے رابطہ نہیں. زیب النساء صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ وہ کالر جو فون لائن پر ہے سوال بتائیے. ہلو جی جی سوال بتائیے. نام رحمت. جی جی رحمت بھائی. وعلیکم السلام. جی ایو رحمت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہے وعلیکم ہیں؟ السلام. زیب النساء بول رہی ہیں یا رحمت بھائی؟ السلام علیکم. دونوں ہی ہیں. نام رحمت. یہ میں روز رہی ہوں لیکن بہت مجھے پیروں میں کمر میں بہت درد, بہت تکلیف ہوتی ہے مجھے. ایک بڑا پر ٹھیک ٹھیک ہے, اللہ آپ کو شفا عطا فرمائے. دیکھیں بہن, اللہ سے دعا کریں, کچھ صدقہ دیں. سورہ فاتحہ 11 مرتبہ, آیت الکرسی 3 مرتبہ, سورہ فلق سورہ ناس 7 مرتبہ, بالاخی درود شریف 7 مرتبہ. یہ پڑھ کر کے تیل پر دم کر کے مالش کر لیا کریں پورے بدن کی, پانی پر دم کر کے پی لیا کریں. اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی. امرین, کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی رشتے کے بارے میں پوچھنا تھا, کوئی وظیفہ بتا دو. جی مفتی صاحب. رشتے کے لیے جس کا رشتہ مطلوب ہے وہ خود سورہ رحمان روزانہ 3 مرتبہ پڑھے نماز کی پابندی کے ساتھ. اللہ تعالیٰ رکاوٹوں کو دور فرما دیں گے, رشتہ آسان فرما دیں گے. سورہ رحمان 27 پارے کی مشہور سورت ہے, اس کو 3 مرتبہ روزانہ پڑھنا ہے. شیخ سرین, کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بھائی. جی بھائی مفتی صاحب, میرا ایک سوال ہے. اگر آپ نماز پڑھ رہے سمجھو, نماز کے دوران اگر وہ گیس نکل گیا تو وہ آپ سامنے مسجد میں بیٹھے رہنا, بہت سامنے, تو باہر آ سکتے کیا؟ دوبارہ بتائیے. مسجد میں آپ نماز پڑھے گا مفتی صاحب, سامنے مسجد میں سب پہلے سب میں بیٹھے, ٹھیک, اور گیس لیکیج ہو گیا, کچھ ہو گیا, تو ریٹرن نماز میں دوسرے کے سامنے سے آ سکتے کیا؟ ٹھیک ٹھیک. باہر. اور دوسرا کچھ ہے؟ نہیں, ایک ہی کوشچن ہے. جی مفتی صاحب. ہاں بھائی, آپ جماعت سے نماز پڑھ رہے ہیں, اگلی صف میں ہیں یا کسی بھی صف میں ہیں, وضو ٹوٹ جاتا ہے تو پھر آپ بالکل وہاں سے واپس آ جائیں گے, کیونکہ وضو ٹوٹنے کے بعد اب نماز جاری رکھنا جائز نہیں ہے. آپ نماز چھوڑ دیں گے اور وہیں سے نمازیوں کے آگے سے نکل کر سائڈ سے ہوتے ہوئے آپ نکل کر کے باہر آ جائیں گے, یا بیچ میں سے کوئی اگر مناسب ہے تو وہاں سے نکل کر کے آ جائیں گے. وہاں نہیں رکیں گے, وضو کریں گے اور پھر جا کر کے نماز میں شامل ہو جائیں گے. اگر وضو خانہ مسجد کے یعنی جو سجدہ ہے اس سے متصل ہے تو, اور باہر جانا پڑ رہا ہے تو وہاں سے وضو کر کے آپ آئیں گے اور آ کر کے نئے سرے سے جماعت میں شامل ہو جائیں گے. امرین نشا, بتائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی. ہمیں تلاوت التسبیح کتنے رکعت پڑھنا چاہیے اور کیسا پڑھنا چاہیے, پہلا سوال. دوسرا سوال, ہمیں ولی والدین کے لیے 2 رکعت نفل نماز پڑھتے ہیں, وہ نفل نماز کتنے رکعت پڑھنا کس کے لیے یہ 2 رکعت نماز کس چیز کے لیے پڑھتے ہیں؟ ولی والدین کے لیے, اپنے ماں باپ کے لیے 2 رکعت نفل نماز پڑھتے ہیں. اور اتخاذ ایمان یا اور عبادت کے لیے شکریہ ادا کرنے کے لیے 2 رکعت نفل نماز پڑھتی ہوں, جائز ہے کیا پڑھنا, پڑھی جائے کیا, بتا دیجیے. دیکھیے, نفل پڑھنے کے بعد ایصال ثواب کرنا یا شکرانے کی 2 رکعات نماز نفل پڑھنا بالکل جائز ہے, اور کوئی خاص طریقہ الگ نہیں ہے, وہی طریقہ ہے جو عام نماز کا ہے.
2 رکعت کی نیت باندھ کر کے کوئی سی بھی صورت پڑھ کر کے ان رکعت کو مکمل کر لیں۔ صلاۃ التسبیح کی البتہ 4 رکعت ہیں اور چاروں رکعتوں میں 75 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ شروع میں ثنا پڑھنے کے بعد 15 بار، پھر سورہ فاتحہ سورت ملانے کے بعد 10 بار، پھر رکوع میں 10 بار، رکوع سے کھڑے ہونے کے بعد 10 بار، پھر پہلے سجدے میں 10 بار، سجدے سے بیٹھنے کے بعد 10 بار، پھر دوسرے سجدے میں 10 بار، اور پھر کھڑے ہو جائیں گے دوسری رکعت کے لیے۔ دوسری رکعت میں جب کھڑے ہوں گے تو پہلے 15 بار تسبیح پڑھیں گے، پھر سورہ فاتحہ، پھر سورت ملائیں گے، پھر 10 بار پڑھیں گے، اسی طرح چاروں رکعت میں پڑھیں گے۔ جی عبدالجلیل بھائی آپ کا سوال کیا ہے؟ جی الیاس بھائی آپ بتائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی الیاس بھائی آپ لوگ کیسے ہیں؟ الحمدللہ، شکر ہے اللہ کا۔ جی الیاس بھائی آپ سنائیے۔ ہاں اللہ کا شکر ہے، آپ کی دعائیں ہیں۔ جی آج کوئی زیادہ سوال نہیں، ایک ہی سوال ہے۔ فرمائیے کیا سوال؟ جی جی الیاس بھائی سوال بتائیے۔ سوال یہ ہے کہ آدمی جو ہے اپنے ہاتھوں میں لوہے کے چھلے پہن لیتا ہے، لوہے کے چھلے پہن کے نماز کیا ہو سکتی ہے کیا؟ شکریہ، جزاک اللہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مفتی صاحب دیکھیے بھائی، چاندی کے علاوہ کسی بھی دھات کے چھلے انگوٹھی مرد کے لیے پہننا جائز نہیں ہے، بالکل حرام ہے، گناہ کا کام ہے۔ جہاں تک نماز کا معاملہ ہے تو نماز تو ہو جائے گی، کیونکہ نماز کے لیے ایسی کوئی شرط نہیں ہے، بس پاکی شرط ہے۔ تو اگر وہ اتنے تنگ نہیں ہیں اور ان کے نیچے پانی پہنچ جاتا ہے تو نماز تو ہو جائے گی، لیکن یہ پہننا جائز نہیں ہے۔ اسے نماز ہو یا بغیر نماز نہیں پہننا چاہیے۔ جی سری نگر سے کالر ہیں، جی بھائی سوال بتائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ۔ جی میرا یہ سوال تھا کہ وصلات لانی جائز ہے؟ دعا میں وصلات لا سکتے ہیں کسی کی یا نہیں؟ کیا لا سکتے ہیں؟ وصلات مطلب کہ ہم کسی کے وصلات لاتے ہیں نا دعا میں، واسطے یعنی کسی کا واسطہ لانا۔ وصلات مطلب اس کے ذریعے مجھے یہ قبول ہو جائے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جی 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 ٹھیک ہے۔ جی مفتی صاحب دیکھیے بھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے بلکہ قرآن کریم سے بھی ہمیں کچھ چیزوں کے وسیلے کے تعلق سے ملتا ہے، جیسے کہ اپنے عمل کا وسیلہ کہ یا اللہ میں نے یہ فلاں کام اگر تیری رضا کے لیے کیا تو میرا یہ کام کر دے گا، اور اس طریقے سے اپنے عمل کا وظیفہ، یا اسی طریقے سے کسی زندہ آدمی یا ولی یا ماں باپ ان کا وسیلہ، تو یہ چیزیں ہمیں حدیث میں ملتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ فقہاء نے لکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دینا بھی جائز ہے، اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے اسی پر قیاس کرتے ہوئے، بلکہ ایک حدیث سے بھی اس کا کسی قدر ثبوت ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اولیاء اللہ کا یا دیگر لوگوں کا وسیلہ، اس میں بڑا اختلاف ہے، لیکن زیادہ راجح بات یہی ہے کہ اگر صرف وسیلہ دیا جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جائز ہے، دیا جا سکتا ہے۔ شبانہ بی بی آپ بتائیے بہن آپ کا سوال کیا ہے؟ شبانہ بی بی ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی وعلیکم بہن السلام۔ سوال بتائیے بہن، ٹی وی کا والیوم میوٹ کیجئے، ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے بند کر دیجئے، سوال بتائیے۔ ہاں باجی دیکھ دو تین سوال ہیں باجی میرے۔ ہاں پہلا، میری ذرا تکلیف بہت ہے باجی، ہماری تکلیف کون نہیں پہچان سک رہی، اس لیے میں باجی سے سنا لوں گی بول کو باجی بھائی۔ کیا تکلیف ہے بہن؟ میری تکلیف، میری شادی کو 30 سال ہوا ہے باجی۔ اچھا، میری شادی کو 30 سال ہوا ہے، ہمارے کو بہت تکلیف دے رہی ہے ساس سسرے، ماں باپ، گھر میں ماں باپ بھی بہت تکلیف دیے مجھے، ستا کو سمجھ اولاد نہیں، اوپر سے میرے شوہر میں نمازی ہی ہیں، ہمیں 5 وقت نماز، روزے رہنا، نماز پڑھنا، زکوٰۃ فطرہ دینا، اسی چیزوں میں ہی ہم دونوں۔ ٹھیک ہے بہن۔ 30 سال شادی کو ہو گئے، ابھی بھی انہیں اتنا ہوش نہیں آ رہا؟ نہیں، ہمارے کو تکلیف بہت دے دی ہے، سب جنے ستائے ہمارے کو، اب وہ سمجھ نہیں آ رہا ہمارے کو، کئی کوئی سامنے دعوت میں نہیں بلاتے سکے، 2 بھائیاں بھی ستائے میرے ساتھ سے۔ ٹھیک ہے، اور دوسرا سوال کیا ہے؟ اب دوسرا سوال، میرے شوہر تو سعودی سے جا کر کو تھوڑا پیسہ کمائے، وہ وطن لی تھی، اللہ وطن دلایا، بہت شکر ہے اللہ کا۔ یہ گھر لینے کے بعد تو کرایہ دیکھو میں رہی تو وہ گھر کے سامنے والے وہ پڑوسی ہے، 30 ہو گئے، ہمیں 2 جنے ہی بہت ستا رہی ہوں، ہمیں گھر والے
किराए दार आए तो भी वो सामान लाने नहीं दे रहा, वो घर के सामने वाला कई कुछ सता रही हमारे साथ, वो लोग हमें सता रही। मैं घर ही खाली कर को दूसरे घर में किराए को आती हूँ। ठीक जी मुफ्ती साहब। बहन, अल्लाह ताला इन तमाम मुसीबतों पर आपको अजर देगा इंशाअल्लाह ताला, आप घबराएं नहीं। बाकी अल्लाह ताला से दुआ करें और नमाज की पाबंदी रखें, हर नमाज के बाद एक दुआ पढ़ा करें, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। इन तमाम लोगों की नियत करके आप ये दुआ पढ़ा करें अल्लाह से, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। छोटी सी दुआ है, हर नमाज के बाद 11 बार पढ़ लिया करें। बाकी हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील चलते फिरते उठते बैठते अपनी ज़ुबान पर जारी कर लें, अल्लाह बेहतर करेगा और हिफाजत करेगा इंशाअल्लाह। अब्दुल जलील भाई, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम जी अस्सलाम। हजरत, मैं एक डायबिटिक पेशेंट हूँ, इंसुलिन लेता हूँ। मैं रोजे के दौरान कभी कभी क्या होता है, शाम इफ्तियार के पहले एकदम लो शुगर हो जाता है। हुआ है एक बार, वो लो शुगर में क्या है, मुझे लो शुगर मतलब एकदम लो हो गया, मुझे जबरदस्ती कुछ रोजा उस टाइम में खोलना पड़ा था, मतलब कुछ लेना पड़ा था। तो ये सही है क्या? दूसरा कि कभी कभी हाई शुगर होता है, उसमें मैं कुछ इंसुलिन ले सकता हूँ क्या? रोजा के दौरान में इंसुलिन इंजेक्शन ले सकता हूँ क्या? ठीक। और मैं क्या करता हूँ, एक्चुअली हर रमजान में 30 रोजे का कुछ पैसा हिसाब करके गरीब आदमी को दे देता हूँ, उसके बावजूद भी मैं रोजा रखना शुरू करता हूँ। तो ये सही है क्या? ठीक ठीक जी मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो देखिए भाई, आप रोज़ा रखते हैं माशाअल्लाह। आपने कहा कि रोज़े में शुगर लो हो गई और इतनी ज़्यादा हो गई कि रोज़ा तोड़ना पड़ा, या ओवर हो गई जिसकी वजह से रोज़ा तोड़ना पड़ा। तो भाई ऐसे वक्त में रोज़ा तोड़ना जायज़ है। अगर कोई शख्स रोज़ा रखना चाहता मतलब रोज़ा रखता है और रोज़ा रखने के बाद इस तरह की पोजीशन हो जाती है, तो उसके लिए तो रोज़ा तोड़ना जायज़ है, कोई हरज की बात नहीं है और उस पर कोई गुनाह भी नहीं होगा। जब बाद में तंदुरुस्त हो जाए या बाद में जब मौका हो, उस वक्त उस रोज़े की क़ज़ा कर लें। आप माशाअल्लाह रोज़ा रखते हैं, किसी दिन अगर इस तरह का मामला हो जाता है तो आपके लिए तोड़ने की इजाज़त है, आप तोड़ सकते हैं और इस तोड़ने पर आपको कोई गुनाह नहीं मिलेगा। बस एक रोज़े की क़ज़ा बाद में जब ठीक हो जाएंगे करनी पड़ेगी। दूसरा यह है कि इंजेक्शन लेना शुगर का हो भले जायज़ है बिल्कुल, रोज़े की हालत में कोई हरज की बात नहीं है। जो सांस के ज़रिए चीज़ें लेते हैं वो तो जायज़ नहीं है, लेकिन इंजेक्शन के ज़रिए अगर कुछ इस तरह का मामला है तो बिल्कुल लिया जा सकता है। इंजेक्शन लगाना, बोतल लगानी, ये तमाम चीज़ें रोज़े में जायज़ है, इससे रोज़े पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बाकी आप रोज़े रखते हैं माशाअल्लाह, ये अल्लाह ताला आपको और हिम्मत दे, ताकत दे, अल्लाह ताला आपको बेहतर करे। रमज़ान के बाद जब मौका हो बाकी रोज़ों की क़ज़ा कर लें। फिर भी आप फ़िदिया दे रहे हैं तो वो इजाफ़ी आपकी तरफ से है, अल्लाह ताला उसका अजर भी आपको देगा। लेकिन आप जब रोज़ा रख रहे हैं तो फिर लाजिम नहीं है। हाँ, अगर रोज़ा रखने की ताकत नहीं होती फिर फ़िदिया था। जी आइए नाज़रीन, चलते चलते जल्दी से एक नज़र डालते हैं हमदर्द के प्रोडक्ट्स पर। हमदर्द का कच्ची घानी सरसों का तेल आपके सामने है, ज़ाफ़रान के साथ हींग है, कुछ मसाले जात हैं। और ये मसाले जात जो हैं ये अपनी प्योरिटी के एतबार से, अपने जायक़े, अपनी खुशबू, अपनी रंगत के एतबार से, जिस तरह मुनफरिद अंदाज में इनकी पैकिंग की गई है और इनकी हाइजीन का ख्याल रखा गया है, ये इनको जो है वो अपने बाज़ार में दीगर मसाले जात के मुकाबले में एक यूनिक अंदाज़ देता है या एक मुनफरिद हैसियत देता है। दोनों तरफ आप देख रहे हैं, एक तरफ सौंफ है, दूसरी तरफ दारचीनी है, ये दोनों साबुत मसाले हैं। एक जल्दी से नज़र डाल लेते हैं मशरूबात पर। हमदर्द के ग्लूकोज़ के साथ शहद है, ऑलिव ऑयल है, शरबत रूह अफ़ज़ा है और नारियल पानी है। दूसरी जानिब ऑरेंज स्क्वैश है, लेमन स्क्वैश है और शरबत संतल है। तो चलते चलते मुफ्ती साहब से दुआ की गुजारिश है कि दुआ खैर फरमा दें और हम आमीन कहकर हाथ बुलंद करते हैं अल्लाह की बारगाह में। अल्हम्दुलिल्लाहि हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फीह, अल्हम्दुलिल्लाहि कुल्लुहु वश्शुक्रु लिल्लाहि कुल्लुहु, अल्हम्दुलिल्लाहि जमीअ, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्लि हाल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार।
رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ ہم تمام کی تمام خطاؤں سے درگزر فرما۔ یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما کر جنت الفردوس میں داخل فرما۔ یا اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ جن جن کالروں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا جن کا ہمارے اوپر حق ہے، ان تمام کے حق میں ہماری دعا کو قبول فرما۔ یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ جو بے روزگار ہیں ان کو حلال رزق نصیب فرما۔ جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے فیصلے فرما۔ جو بے نکاح ہیں ان کے نکاح کو آسان فرما۔ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما۔ جو ناجائز مقدمات میں گھرے ہیں یا جیلوں کے اندر بند ہیں ان تمام کو رہائی اور خلاصی عطا فرما۔ یا اللہ تمام شرور و فتن سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ ہر قسم کی آفات و بلیات سے ہماری حفاظت فرما۔ حاسدین کے حسد سے، شر کرنے والوں کے شر سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ تمام عالم کے اندر امن و امان قائم فرما، خصوصاً فلسطین کے اندر امن و امان قائم فرما۔ یا اللہ وہاں جنگ سے ان لوگوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں ہماری اس دعا کو قبول و منظور فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا، اور خاص طور پر شکر گزار اپنے ناظرین کے بھی۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے آپ سے، اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔